السلام علیکم ویور، گڈ مارننگ، ویلکم بیک ٹو دی بلاگ۔ صبح کا آغاز ہو چکے، آج روزے کرتے ہیں جو کہ، اور آج شام کا ہو چکے ہیں۔ راشن کے ساتھ باہر جاتے ہوئے شاپ پر ریتی آ چکی ہیں گاڑی میں، جو کہ ایک دن کا کام باقی تھا، جو کہ ٹائر بیم کے اوپر چھت ڈلوانی تھی۔ محمد عاصم کھیلتے ہوئے، محمد عاصم تاریخ کا ٹائم ہو رہا ہے، ماشاء اللہ اذان کا انتظار ہو رہا ہے، ماشاء اللہ۔